अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम आपको एक ऐसे मुस्लिम अरब मुल्क की सैर करवाने जा रहे हैं जहां आज भी आपको 100 साल पहले के अरब की ज़िंदगी नज़र आएगी। ऐसा मुल्क जिसे आप मिडल ईस्ट का नॉर्वे भी कह सकते हैं। जी हाँ, आज हम सैर करने जा रहे हैं ओमान की। इस मुल्क के अरब लोग दूसरे अरब ममालिक से कैसे मुख्तलिफ हैं, इस मुल्क को मिडल ईस्ट का नॉर्वे क्यों कहा जाता है, यहाँ के लोगों की ज़िंदगी कैसी है, पाकिस्तानी और भारतीय यहाँ क्या काम करते हैं, शादात की जन्नत कैसी थी, इन सब सवालों के जवाब जानने की कोशिश करेंगे आज की इस वीडियो में। इसके अलावा पूरे मुल्क की वो खूबसूरती भी आपको दिखाएंगे जो शायद आपने पहले कभी ना देखी हो। चलिए अब निकलते हैं ओमान के एक शानदार सफ़र पर। इस मुल्क का ऑफिशियल नाम सल्तनत ओमान है। इस मुल्क की कुल आबादी तकरीबन 53 लाख के करीब है, जो आबादी के लिहाज से दुनिया में 123वें नंबर पर आता है। कुल आबादी का तकरीबन 87% हिस्सा शहरों में रहता है, जबकि 13% लोग देहात में आबाद हैं। ओमान का कुल रकबा तकरीबन 3,95,000 मुरब्बा किलोमीटर है, जो रकबे के लिहाज से दुनिया में 72वें नंबर पर आता है। दोस्तों, ये अरब दुनिया का एक ऐसा मुल्क है जहां आज भी आपको 100 साल पुराना अरब देखने को मिलेगा। इस मुल्क में 2026 में भी आपको बहुत ज़्यादा ऊंची इमारतें नज़र नहीं आएंगी, लेकिन इसके बावजूद इसकी खूबसूरती बेमिसाल है। ये मुल्क आसार कदीमा की एक खुली किताब की मानित है। ओमान का सबसे बड़ा शहर मस्कत है और यही मुल्क का दारुल हुकूमत और सबसे ज़्यादा आबादी वाला शहर भी है। इसके अलावा मुल्क का दूसरा बड़ा शहर सलाला है, जो दुनिया के कदीम तरीन शहरों में शुमार होता है। इस शहर में जाकर आप कई हज़ार साल पुराना अरब भी देख सकते हैं और यहाँ बहुत से अंबिया कराम और सहाबा कराम की कबूर मुबारक मौजूद हैं। ओमान के लोग बहुत नहायत सादा और मेहमान नवाज हैं। यहाँ के लोग ज़मीन पर बैठकर खाना पसंद करते हैं। इनका लिबास ओमानी कंदूरा होता है और सर पर रंग बिरंगा साफ़ा पहना जाता है, जो इनकी सकाफ़त का हिस्सा है। इस तरह ओमान की सकाफ़त का एक अहम हिस्सा खंजर भी है। अक्सर ओमानी अपने साथ खंजर रखते हैं, जो आम तौर पर चांदी से बना होता है। अगर ओमान के सरहदी इलाकों की बात करें तो एक तरफ बहरे अरब वाक़या है, जबकि बाकी अतराफ़ में सऊदी अरब और यमन मौजूद हैं। यहाँ के लोगों की कौमी ज़बान अरबी है और अरबी के बाद सबसे ज़्यादा बोली जाने वाली ज़बानें बलोची, उर्दू और हिंदी हैं। दोस्तों, ये दुनिया के उन ममालिक में शामिल है जहाँ ज़िंदगी नहायत पुरसकून है। ओमानी लोग बहुत मेहमान नवाज होते हैं और आपको इज़्ज़त और मोहब्बत से मिलते हैं। अक्सर यहाँ के लोग मेहमानों को खजूर और कहवा पेश करते हैं। यहाँ के लोग मंदी और बिरयानी बड़े शौक़ से खाते हैं। ओमान में जराइम ना होने के बराबर हैं। इनकी सबसे बड़ी वजह हुकूमत के सख्त कवानीन हैं। यहाँ की पुलिस अमन व अमान कायम रखने में कामयाब समझी जाती है और ओमान के लोग पुलिस फोर्स पर मुकम्मल एतमाद रखते हैं। ख़वातीन भी बग़ैर किसी परेशानी के आज़ादी से घूम फिर सकती हैं। मस्कत की कुल आबादी तकरीबन 16 लाख है, जो मुल्क की कुल आबादी का तकरीबन 30% हिस्सा बनती है। ये शहर मुल्क का माशी और तिजारती मरकज़ भी है। इस शहर में आपको पाकिस्तानी और भारतीय सबसे ज़्यादा नज़र आएंगे। इस मुल्क में तकरीबन 2.5 लाख पाकिस्तानी आबाद हैं, जो नौकरी और कारोबार के सिलसिले में यहाँ आए हैं और पुरसकून ज़िंदगी गुजार रहे हैं। ज़्यादातर पाकिस्तानी तामीरात, तिजारत और ट्रांसपोर्ट जैसे शोबे से वाबस्ता हैं। पाकिस्तान के ओमान के साथ दोस्ताना और बेहतरीन ताल्लुकात हैं, जिसकी वजह से पाकिस्तानियों को ओमान में साजगार माहौल मैसर है। इसके अलावा भारतीयों की तादाद तकरीबन 7 लाख के करीब है। इस मुल्क में इस्तेमाल होने वाली करेंसी ओमानी रियाल है, जो दुनिया की मजबूत तरीन करेंसियों में शुमार होती है। ओमान में सियाहत भी तेज़ी से बढ़ रही है, क्योंकि यहाँ के सुल्तान ने भी सियासी मकामात को अच्छी तरह तरक्की दी है। यहाँ के लोगों की औसत सालाना आमदनी तकरीबन $25,000 है। ये मुल्क इस्लामी और तारीख़ी खूबसूरती का शाहकार है। मस्कत शहर में भी आपको ज़्यादा ऊंची इमारतें नज़र नहीं आएंगी। इस मुल्क में हर साल तकरीबन 3 लाख से आते हैं और ज़्यादातर सियाह सबसे ज़्यादा मस्कत शहर का रुख करते हैं। इस शहर की सबसे मशहूर मस्जिद सुल्तान काबूस मस्जिद है, जो ओमान की सबसे बड़ी और ख़ूबसूरत मसाजिद में से एक है। इस मस्जिद में दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा हाथ से बना हुआ कालीन और एक अजीम अलशान फ़ानूस मौजूद है। ये कालीन तकरीबन 60,000 मुरब्बा फुट के रकबे पर फैला हुआ है और सियाह इसे देखने के लिए कसरत से आते हैं। अगर आप मस्कत जाएं तो इस मस्जिद का दौरा ज़रूर करें, क्योंकि ये अंदर से भी बेहद खूबसूरत और प्यारी है। मस्कत के साहिल पर एक किला भी मौजूद है, जिसका नाम अल-मेरानी फोर्ट है। इस किले को 16वीं सदी में पुर्तगालियों ने तामीर किया था और आज भी मौजूद है। दूसरे अरब ममालिक की तरह मस्कत भी एक मशहूर बाज़ार है, जिसे सोक मतरह कहा जाता है, जहाँ जाकर आप ओमान की सकाफ़त को करीब से महसूस कर सकते हैं। मस्कत में आप पैरामोटरिंग का लुत्फ़ भी उठा सकते हैं, जो एक मुनफरिद तजर्बा होता है। इसकी कीमत तकरीबन 20 ओमानी रियाल होती है। आसमान से आपको इंतहाई खूबसूरत नज़ारे देखने को मिलते हैं।
مسقط سے تقریباً 130 کلومیٹر کے فاصلے پر ایک سکھ ہول موجود ہے جہاں لوگ نہانے اور تفریح کے لیے آتے ہیں۔ دوستوں، آپ عمان کو میڈل ایسٹ کا ناروے بھی کہہ سکتے ہیں کیونکہ دوسرے عرب ممالک کے مقابلے میں یہاں قدرتی خوبصورتی بہت زیادہ ہے۔ سمندر اور پہاڑوں کا حسین امتزاج دیکھنے کو ملتا ہے۔ یہاں جا کر آپ بوٹ رائڈ ضرور کریں جو تقریباً $50 میں ملتی ہے۔ اس میں آپ پورا دن سمندر میں گزار سکتے ہیں جبکہ کھانا بھی شامل ہوتا ہے۔ اس علاقے کا نام خصب ہے جو مسقط سے تقریباً 500 کلومیٹر کے فاصلے پر واقع ہے، لیکن دبئی کے رئیس الخیمہ کے بہت قریب ہے۔ یہاں سے مسقط جانے کے لیے فیری لینا پڑتی ہے یا آپ دبئی کے راستے سے مسقط جا سکتے ہیں۔ مسقط شہر نہایت صاف ستھرا اور خوبصورت نظر آتا ہے اور اس کے کارنیش سے سمندر کا منظر بھی دیکھنے کے قابل ہوتا ہے۔ یہ عرب کا ایک ایسا ملک ہے جہاں مقامی عمانی عرب بھی مختلف کام کرتے ہوئے نظر آئیں گے۔ مثال کے طور پر عام طور پر دوسرے عرب ممالک میں ٹیکسیاں پاکستانی، بھارتی یا بنگلہ دیشی چلاتے ہیں، لیکن یہاں آپ کو اکثر ٹیکسی ڈرائیور عمانی ہی نظر آئیں گے۔ کچھ لوگوں کا کہنا ہے کہ یہ ٹیکسی ڈرائیور ملک کے امن و امان کو بہتر رکھنے کے لیے اور انٹیلیجنس کا کردار بھی ادا کرتے ہیں۔ یہاں کے عرب محنتی لوگ ہیں اور کام کر کے کھانے پر یقین رکھتے ہیں۔ مسقط میں ایک روایتی ریسٹورنٹ بھی موجود ہے جو قلعے کی شکل میں بنایا گیا ہے اور آپ کو قدیم عرب کی یاد دلاتا ہے۔ مطرح سوق کے بالکل قریب سلطان کا محل بھی موجود ہے جس کی عمارت کا طرز تعمیر انتہائی خوبصورت ہے۔ یہی وہ علاقہ ہے جہاں سے عمانی سلطنت کا آغاز ہوا تھا اور یہ پورا علاقہ تاریخی اہمیت رکھتا ہے۔ اب مسقط سے نکلتے ہوئے ہم وادی مبام کی طرف چلتے ہیں جو مسقط سے تقریباً 180 کلومیٹر کے فاصلے پر واقع ہے۔ یہاں آپ کو قدرت کے دلکش مناظر اور خوبصورت چشمے دیکھنے کو ملیں گے۔ اب ہم آپ کو عمان کا دوسرا مشہور شہر سلالہ دکھاتے ہیں۔ یہ دنیا کے قدیم ترین شہروں میں شمار ہوتا ہے اور قدرتی حسن سے مالا مال ہے۔ یہاں کا جبل سمہان بھی بہت مشہور ہے جو اس شہر کا بلند ترین مقام ہے۔ عمان کے کچھ علاقوں میں آج بھی خواتین چمڑے کے ماسک پہنتی ہیں۔ عام طور پر یہ روایت شرحہ کے علاقوں میں دیکھی جا سکتی ہے۔ عمان کے گھر کا رنگ زیادہ تر سفید یا ہلکا بھورا ہوتا ہے کیونکہ گہرے رنگ کرنے پر پابندی ہے۔ ایسا کرنے پر جرمانہ بھی عائد ہو سکتا ہے اور سزا بھی مل سکتی ہے۔ اس ملک میں سودی نظام بھی بہت کم ہے۔ زیادہ تر بینک اسلامی بینکاری کی اصولوں کے مطابق کام کرتے ہیں۔ سلالہ کے قریب ایک خوبصورت آبشار بھی موجود ہے جس کا پانی نہایت صاف اور شفاف ہوتا ہے۔ اس جگہ کو وادی دربات کہا جاتا ہے جو سلالہ سے تقریباً 40 کلومیٹر کے فاصلے پر واقع ہے۔ یہاں کی قدرتی خوبصورتی دیکھنے والوں کو حیران کر دیتی ہے۔ سلالہ میں آج بھی بعض کھانے پتھروں پر پکائے جاتے ہیں اور یہاں اونٹ کا گوشت بھی بہت مشہور ہے جسے دنیا کے بہترین ذائقوں میں شمار کیا جاتا ہے۔ آپ نے شداد کی جنت کے بارے میں ضرور سنا ہوگا۔ کہا جاتا ہے کہ قوم عاد کا بادشاہ شداد تقریباً 8000 سال پہلے عمان کے علاقے میں تھا۔ وہ اپنی طاقت اور دولت پر بہت مغرور تھا۔ اس نے زمین پر جنت بنانے کا فیصلہ کیا اور سلالہ کے قریب اس جنت کی تعمیر شروع کی جس میں دودھ اور شہد کی نہریں بنانے کا حکم دیا گیا۔ اس جنت کو بنانے میں کئی سال لگے اور اس میں سونے اور جواہرات سے مزید محلات بنائے گئے، لیکن جب شداد اس جنت میں داخل ہونے لگا تو اللہ کے حکم سے وہ وہیں ہلاک ہو گیا اور بعد میں اس کی قوم پر اللہ کا عذاب نازل ہوا۔ آج بھی اس علاقے میں اس کے آثار موجود بتائے جاتے ہیں۔ اس جگہ کو آج ابار کہا جاتا ہے جو سلالہ سے تقریباً 80 کلومیٹر کے فاصلے پر واقع ہے۔ کہا جاتا ہے کہ سامری جادوگر کا گھر بھی عمان میں سلالہ کے قریب موجود تھا۔ سامری وہ شخص تھا جس نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے کوہ طور پر جانے کے بعد بنی اسرائیل کو گمراہ کیا اور سونے کا بچڑا بنوایا۔ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام واپس آئے تو اسے اپنی قوم سے نکال دیا گیا۔ عمان میں کئی انبیاء کرام اور صحابہ کرام کی قبور مبارک بھی موجود ہیں جن میں حضرت عمران علیہ السلام اور حضرت ایوب علیہ السلام کے مزارات بھی شامل ہیں جو سلالہ کے پہاڑی علاقوں میں واقع ہیں اور ایک روحانی مقام کی حیثیت رکھتے ہیں۔ دنیا کے خطرناک قلعوں میں سے ایک قلعہ بھی عمان میں موجود ہے جو نزوی کے علاقے میں واقع ہے۔ اس کا دفاعی نظام بہت مضبوط تھا۔ جو بھی دشمن اس میں داخل ہونے کی کوشش کرتا تھا اس پر اوپر سے پتھر اور گرم تیل پھینکا جاتا تھا اور نیچے گرا دیا جاتا تھا۔ اس قلعے کے اندر ایک مکمل بازار بھی بنایا گیا تھا۔ تقریباً 300 سال پہلے تک نزوی عمان کا دارالحکومت تھا۔ اس وجہ سے یہ جگہ سیاحوں کے لیے بہت کشش رکھتی ہے۔ عمان کی حکومت تعلیم پر بہت زیادہ توجہ دے رہی ہے۔ یہاں خواندگی کی شرح تقریباً 96% ہے اور یہاں دنیا کی بہترین جامعات بھی موجود ہیں۔ عمان کی سب سے مشہور یونیورسٹی سلطان قابوس یونیورسٹی ہے۔ یہاں بہت سے اسکالرشپس پروگرام موجود ہیں۔ اس یونیورسٹی میں پڑھنے کا خرچ تقریباً 500 سے 700 عمانی ریال فی سیمسٹر ہے، جبکہ رہنے کا خرچ تقریباً 100 سے 150 عمانی ریال ماہانہ ہے۔ عمان کے ٹورسٹ ویزا کی فیس تقریباً 15 سے 20 ہزار پاکستانی روپے کے برابر ہے، جبکہ پاکستان سے عمان کا ہوائی ٹکٹ تقریباً 70 سے 80 ہزار روپے تک ہو سکتا ہے۔ کراچی سے عمان کا فاصلہ بھی زیادہ نہیں ہے۔
کیا آپ جانتے ہیں کہ پاکستان نے گوادر پورٹ 1958 میں عمان سے خریدا تھا؟ اس وقت پاکستان نے عمان کو تقریباً 3 ارب ڈالر ادا کیے تھے، جو اس وقت کے تقریباً 1.5 کروڑ پاکستانی روپے بنتے تھے۔ تو دوستوں، یہ تھی ہماری آج کی معلوماتی اور دلچسپ ویڈیو۔ آپ کو ویڈیو کیسے لگی کمنٹس میں ضرور بتائیے گا۔ نئے آنے والے دوستوں سے گزارش ہے کہ ہمارے اس چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک ضرور کر دیں، تاکہ ہماری ہر ملک کے بارے میں ویڈیو آپ تک بر وقت پہنچ سکے۔ اپنا اور اپنے پیار کا خیال رکھیں۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔